اتنی شدت سے میں نے تمہیں پانے کی کوشش کی ہے کہ ہر ذرے نے مجھے تم سے ملانے کی سازش کی ہے۔ کہتے ہیں اگر کسی چیز کو دل سے چاہو تو پوری کائنات اسے تم سے ملانے کی کوشش میں لگ جاتی ہے۔ آج آپ سب نے مجھے میری چاہت سے ملایا۔ تھینک یو، تھینک یو ویری مچ۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے میرے خوابوں کو یقین میں بدل دیا، اتنا اتنا کہ آئی فیل لائک دی کنگ آف دی ورلڈ۔ اور آج اس بات کا بھی یقین ہو گیا کہ ہماری فلموں کی طرح ہماری زندگی میں بھی اینڈ میں سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ہیپیز اینڈنگز۔